अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझें आसान तरीके से, हिस्सा वल नमाज के जरिए। आप सबको खुश आमदीद। सबक नंबर 18 इंशाअल्लाह ताला हम आज पढ़ेंगे। सबसे पहले एक क्वेश्चन आप लोगों से कि क्या आपने सबक पढ़ा? पिछला सबक जो हमने पढ़ाया वो क्या आपने पढ़ा? ए है 100%, बी 25% से ज्यादा, सी 50% से ज्यादा, डी आइंदा देखेंगे इंशाल्लाह। जी, आप लोग चैट बॉक्स में लिख के मुझे बताएंगे कि आप लोगों ने ये पढ़ा था। रुबीना कह रही हैं डी, फैजा हबीबी कह रही हैं डी। जी इंशाल्लाह ताला आप लोग कोशिश किया करें पिछला सबक पढ़ने की, ताकि अगला सबक आपको ज्यादा अच्छे तरीके से समझ आ सके और जो आपने पढ़ा है वो भी आपको अच्छी तरह ज़हन नशीन हो जाए। अब हम बढ़ते हैं आज के सबक की तरफ। इस सबक में हम सीखेंगे कि कुरान आसान है और इसका सीखना बेहतरीन काम है। ये हम शुरू से ये बात करते हैं। आज हम कुरान मजीद और अहादीस की रोशनी में ये देखेंगे कि ये कैसे आसान है और कैसे ये बेहतरीन काम है। ग्रामर में आज हम कुछ नया सीखेंगे। अभी तक हमने फेल माजी मुदारी और अम्र किया था। अब हम एक नई चीज सीखेंगे और आखिर में आपके शौक को बढ़ाने के लिए नुक्ता तालीम होगा। आज के सबक में 14 नए अल्फाज हैं जो कुरान में 898 बार आए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह सबक नंबर 18 के इख्तिताम तक हम लोग 222 अल्फाज सीख चुके होंगे जो कुरान में 40,469 बार आए हैं। और इंशाअल्लाह ताला कल के सबक में हमारा जो टारगेट है वो अचीव हो जाएगा। जी, सिस्टर कह रही हैं कि आवाज बहुत कम है। क्या आप लोगों को, बाकी लोगों को भी कम आ रही है? नहीं, सही है। सिस्टर शायद आपके डिवाइस का वॉल्यूम कम होगा, आप ऊंचा कर लें। मैं थोड़ा सा, मैं भी कोशिश करती हूँ कि मैं थोड़ा लाउडली बोलूँ। इंशाल्लाह कल सबक नंबर 19 के अख्ताम तक हमारा टारगेट जो है 41,111 अल्फाज का वो मुकम्मल हो चुका होगा। और हम जो है आखिरी लेसन में हम वो जो हमारा दावा था कि हमने 50% से ज्यादा अल्फाज कुरान मजीद के सीख लिए हैं, वो हम इंशाल्लाह ताला उसको थोड़ा सा जज करने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले कुरान समझना आसान है, इसके लिए हम सूरत अल कमर की आयत सुनते हैं। وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُّدَّكِرٍ सूरत अल कमर में अल्लाह ने बार बार फरमाया है वलक़द यस्सरनल कुरआन लिज़्ज़िक्र, और अलबत्ता तहकीक हमने आसान किया कुरान को जिक्र के लिए। वलक़द, वा, ला और कद, इसके 3 टुकड़े हैं, वा, ला और कद। वा का मतलब और, ला का अलबत्ता और कद तहकीक। और अलबत्ता तहकीक। यस्सरना, यस्सर आसान, ना हमने किया। जो भी काम है वो ना जो जब आ जाता है तो हमें पता है कि वो हमारे लिए होता है, अपनी तरफ इशारा करने के लिए होता है। यस्सरना आसान किया हमने। यहाँ पर क्योंकि अल्लाह ताला हमसे मुखातिब हो रहे हैं तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि आसान किया हमने। युस्र का मतलब होता है आसानी और इसका मुतजाद है उस्र, जिसका मतलब होता है मुश्किल। हम लोग एक अक्सर दुआ मांगते हैं रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर वबिका नस्ताईन। ये आप में से बहुत सारे लोगों को याद भी होगी। उसमें युस्र का यस्सिर जो है वो क्या है?
آسانی. تو یہاں پہ ہم یسرنا آسان ہم کیا, ہم نے یسر آسان, یسر آسانی, اور یسرنا ہم نے آسان کیا. القرآن, القرآن کا جو لفظی مطلب ہے وہ ہے بہت زیادہ پڑھے جانے والا, اور یہ قرآن کا لفظ قرآن مجید میں 70 بار سے کم از کم 70 بار آیا ہے, اور یہ ایکچولی اس کے نام کا بھی معجزہ ہے کہ یہ دنیا میں سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب ہے, اور آج کے دور میں غیر مسلم بھی اس بات کو مانتے ہیں کہ قرآن ہی سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب ہے. اور یہ انسائکلوپیڈیا بریٹانیکا کے 11ویں ایڈیشن میں یہ بات آج شائع بھی ہوئی ہے کہ قرآن جو ہے وہ اس وقت دنیا کی سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب ہے. ذکر, لی لیے, اور الذکر ذکر, یعنی ذکر کے لیے, یاد کرنے کے لیے, سمجھنے کے لیے, لذکری ذکر کے لیے. ذکر کا ایک مطلب ہوتا ہے یاد کرنا, اور دوسرا مطلب ہوتا ہے سمجھنا اور نصیحت حاصل کرنا. یہاں پر دونوں معنی میں استعمال ہوا ہے. اور البتہ تحقیق ہم نے آسان کیا قرآن کو ذکر کے لیے. کس لیے؟ ذکر مطلب یاد کرنے کے لیے بھی, اور سمجھنے اور نصیحت حاصل کرنے کے لیے بھی. اب آسان کس لیے ہے؟ ذکر کے لیے, یعنی پہلی بات حفظ کرنے اور یاد کرنے. آپ یہ دیکھیں کہ بہت سے لوگ جو ہیں وہ قرآن مجید کو حفظ کرتے ہیں اور ان کو یاد کرتے ہیں, بلکہ بہت سے ایسے لوگ بھی ہیں جو جن کی ایج زیادہ ہو جاتی ہے اور وہ بھی اس کو حفظ کرنا شروع کرتے ہیں, اور اللہ کے کرم سے وہ لوگ اس کو بہت آسانی سے حفظ کر لیتے ہیں. جبکہ اگر وہ کوئی اور چیز کو یاد کرنا چاہیں یا سمجھنا چاہیں تو شاید اس سے عمر میں ان کے لیے مشکل ہو جائے. اور بچے تو خاص طور پہ, چھوٹے بچے تو خاص طور پہ ان کو اس کو سمجھتے ہیں. اگر ہم دیکھیں کہ ایک ایسی کتاب جو ہماری زبان میں بھی نہیں ہے, ہم اس کو یاد کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہماری مدد کرتا ہے اور ہم اس کو یاد کر لیتے ہیں. تو جب ہم اس کو یاد کرنے میں اللہ مدد کر سکتا ہے تو سمجھنے اور نصیحت حاصل کرنے کے لیے بھی اللہ مدد کرتا ہے, اور اس میں آسانی ہے. اس میں کیونکہ ذکر کے دو معنی ہم نے پہلے بھی کہا, حفظ کرنے اور یاد کرنے, اور دوسرا سمجھنے اور نصیحت حاصل کرنے کے لیے. لیکن فتوے دینے اور احکامات نکالنے کے لیے مزید محنت وہ ہم خود سے نہیں کر سکتے. اس کے لیے بہت سے کورسز کرنے پڑتے ہیں یا کافی کچھ, لیکن حفظ کرنے اور سمجھنے اور نصیحت حاصل کرنے کے لیے ہم کوشش کر سکتے ہیں, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ان کاموں کے لیے قرآن مجید کو آسان کیا ہے اور خود قرآن مجید میں یہ بتایا ہے. اب آپ نے دیکھا کہ صرف 20 گھنٹے میں نماز ہی کو سمجھ لیں تھوڑی سی گرامر کے ساتھ تو آپ 40,000 بار آنے والے الفاظ سیکھ رہے ہیں. یعنی ہم نے ٹوٹل تو ہمارے 20 لیسن, مطلب ہم نے 20 گھنٹے لگائے ہیں جس میں ہم 40,000 سے زیادہ بار آنے والے الفاظ جو ہیں وہ سیکھ رہے ہیں, اور انشاءاللہ تعالی ہم اس کورس کے اختتام تک یہ کر چکے ہوں گے. اب یہ قرآن مجید کی آسانی ہے, اللہ تعالیٰ نے اس کو آسان بنایا ہے, اس لیے یہ ہمارے لیے آسان ہو گیا کہ قرآن آسان ہے. اور اس بات پہ ہمیں اللہ تعالیٰ کی تعریف کرنی چاہیے کہ سبحان اللہ کہ اللہ نے ہمارے لیے قرآن کو آسان بنایا. جب ہم نے اس بات کو سمجھ لیا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کو ہمارے لیے آسان بنایا, تو اب ہم نے کیا کرنا ہے؟ سب سے پہلے ہم نے اپنے عمل سے شکر ادا کرنا ہے اس کو آسان کرنے کے لیے, اور اس نیت اور پلان کے ساتھ کہ ہم جلد سے جلد پورا قرآن سیکھیں گے. اور اس کے لیے ہم نے پہلا قدم اس کورس کے ذریعے اٹھا لیا. اب اگر یہ کہے کہ قرآن مشکل ہے تو آپ خود سمجھ سکتے ہیں کہ یہ تو اللہ کے اعلان کے خلاف بات ہے. اللہ نے جو قرآن میں بات کر دی اس کے خلاف بات ہے کہ قرآن مشکل ہے. اس لیے جب بھی کوئی کہے کہ قرآن مشکل ہے یا آپ کے دل میں یہ خیال آئے تو آپ نے یہ سوچنا ہے کہ یہ صرف اور صرف شیطان کا بہکاوا ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے خود فرما دیا کہ قرآن آسان ہے. آسان ہے لیکن خود بخود نہیں آئے گا. یہ ہمیں بھی پتا ہے کہ کوئی بھی چیز جتنی بھی آسان ہو وہ خود سے نہیں آ سکتی, ہمیں اس پہ کچھ وقت اور محنت لگانا پڑے گی. اور اللہ تعالیٰ خود فرماتا ہے کہ جو چل کر آتا ہے اللہ اس کی طرف دوڑ کر آتا ہے. تو ہم نے کیا کرنا ہے؟ ہم نے چلنا شروع کرنا ہے. ہم نے پہلا قدم اٹھا لیا, اب ہم نے اللہ کی طرف, اللہ کے احکامات کی طرف, اللہ کے قرآن کی طرف چلنا شروع کرنا ہے. اور آج سے ہی یہ ذہن میں پلان بنا لیں کہ آپ نے انشاءاللہ تعالی چلنا شروع کرنا ہے اللہ کی طرف. اب خود کے لیے بھی آسان ہے, دوسروں کو نصیحت کرنے کے لیے بھی آسان ہے.
اچھی طرح سیکھیے تاکہ اس کے انداز بیاں، اس کی دلیلیں سب یاد ہو جائیں، تاکہ ہم اپنے لیے اور دوسروں کو نصیحت کرنے کے لیے استعمال کر سکیں۔ ہوتا کیا ہے کہ کچھ لوگ، سب تو نہیں لیکن کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جو بہت تھوڑی سی ان کو پتہ نالج ہوتی ہے، لیکن وہ ہر ایک کو نصیحت کرنے کے لیے یا اس طرح بہت سارا مطلب بغیر سمجھے بھی بہت ساری باتیں کہنے کے لیے تیار ہوتے ہیں۔ لیکن قرآن ایسی چیز نہیں ہے کہ بغیر سوچے سمجھے ہم اس میں بغیر دیکھے کہ یہ چیز اس میں ہے کہ نہیں، اس کے بارے میں ہم یہ کہنا شروع کر دیں کہ یہ قرآن میں ہے۔ قرآن ایسی چیز ہے کہ اس کو پہلے ہم نے اچھی طرح سیکھنا ہے، اور اس کا جو قرآن کا انداز بیاں ہے اس کو سیکھنا ہے۔ اس کے بعد جب ہم قرآن کو اچھے طریقے سے سیکھیں گے، اس کے انداز بیاں کو سیکھیں گے، اس کی دلیلیں ہمیں سب یاد ہو جائیں گی، تب ہی ہم دوسروں کو نصیحت کر سکتے ہیں، تب ہی ہم اپنے لیے قرآن کو نصیحت بنا سکتے ہیں۔ اب اس تصور کے ساتھ کہ قرآن کو اللہ نے ہمارے لیے آسان کیا ہے، اور اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہمارے لیے اس کو سیکھنے میں مزید آسانی کرے، اس آیت کے اس ٹکڑے کی پریکٹس کریں۔ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ، اگلے 30 سیکنڈ آپ کے۔ یسرنا کے معنی بتائیے۔ یسرنا چیٹ باکس میں لکھیے۔ عائزہ حبیب نے سب سے پہلے لکھا جی ماشاءاللہ۔ صبا فرمان جی بالکل ٹھیک۔ روبینہ جی بالکل ٹھیک ماشاءاللہ سے۔ شمائلہ ایوب سہنی حسین جی بالکل ٹھیک، آپ سب لوگ ٹھیک لکھتے ہیں۔ اب اگلی بات آسان تو ہے ہی، لیکن یہ بہترین کام بھی ہے۔ کیسے؟ ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ بخاری شریف کی حدیث ہے، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سے بہترین وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے اس کو۔ خیرکم، خیر کا مطلب ہم سب جانتے ہیں، ہم نے پڑھ بھی لیا اس کورس میں بھی، ہم نے کافی دفعہ یہ لفظ پڑھا، اور ویسے بھی ہمیں پتا خیر کیا ہوتا ہے، اچھا یا بہترین۔ کم، کم تم میں سے، یہ کم وہی والا جو ہم نے ضمائر متصلہ میں پڑھا تھا نا، ہو کم کا، یہ کم نا والا، یہ وہی کم ہے۔ خیرکم، تم میں سے بہترین ہے، تم میں سے اچھا ہے، من کون، وہ جو۔ من کے دو معنی، ایک کون اور ایک جو۔ جیسے انگلش کا لفظ ہے ہو، اسی طرح سے من ربو کا ہو آر یو، یا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ ویسے ہی ہے جیسے آئی ایم دا ون ہو، یعنی یہ دونوں معنی میں آتا ہے، یہاں پر جو کے معنی میں آتا ہے۔ خیرکم تم میں سے بہترین، من وہ ہے جو تعلم، تعلم القرآن، تعلم کا مطلب ہے سیکھا، تعلم سیکھا، تعلم القرآن، علامہ سیکھا اور سکھایا، اور تعلم سیکھا۔ قرآن سیکھے، علامہ ہو وہی والا جو ضمائر متصلہ میں سے، علامہ سکھایا ہو اس کو۔ اب کیا بنا؟ خیرکم تم میں سے بہترین، من جو تعلم سیکھے، القرآن قرآن کو، وا اور علمہ سکھائے اس کو۔ یہ دیکھیں، تعلم سیکھنا اور علمہ سکھانا۔ اب تک آپ نے سینکڑوں کلاسز میں حاضری دی ہوگی، اسکول، کالجز، یونیورسٹیز میں مختلف کلاسز لی ہوں گی، اور اس وقت بھی سطح زمین پر مختلف مضامین کی لاکھوں کلاسز چل رہی ہوں گی، ٹھیک ہے۔ لیکن
اللہ کی نظر میں ان ساری کلاسوں میں بہترین کلاس کون سی ہے؟ قرآن کی کلاس، ہماری کلاس جو کہ قرآن کی کلاس ہے۔ پہلے طالب علم کا ذکر ہے، یہ اکرام ہے کس چیز کا؟ قرآن کے سیکھنے والے کا، یعنی پہلے اس کا ذکر کیا گیا جو سیکھتا ہے قرآن کو۔ اللہ کی کتاب کا علم ختم نہیں ہو سکتا، اس لیے ہر شخص کو سیکھتے رہنا چاہیے۔ آپ خود جب سمجھنا شروع کریں گے تو آپ یہ خود اس چیز کو جانیں گے کہ ہر لفظ کا آپ پہ ہر روز ایک نیا مطلب واضح ہوتا ہے۔ تو اس طرح سے اللہ کی کتاب کا علم کبھی ختم نہیں ہو سکتا، اسی لیے ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا کہ ماں کی گود سے قبر تک علم حاصل کرو۔ اور بہترین شخص وہ ہے جو دونوں کام کرے، یعنی سیکھے بھی اور سکھائے بھی۔ سیکھنے تک محدود نہیں رہنا، صرف یہ کافی نہیں کہ آپ نے سیکھ لیا ہے، بلکہ سکھانا بھی ہے، تبھی ہم بہترین انسان بن سکتے ہیں۔ اور جو چیز ہمیں سمجھ آتی ہے، جو چیز ہم سیکھتے ہیں، جب تک ہم اپنے ارد گرد والوں کو، اپنے خاندان کو، اپنے دوستوں کو، اپنے بچوں کو نہیں سکھائیں گے، اس کا فائدہ بہت تھوڑا ہوگا۔ اس لیے اسی وقت نیت کیجئے کہ ہم سکھائیں گے، اور اگلے 10 سیکنڈ میں آپ فوری طور پہ جو 2 نام آپ کے ذہن میں آتے ہیں جن کو آپ سکھانا چاہتے ہیں، ان کے نام آپ اپنے ذہن میں سوچ کے چیٹ باکس میں لکھیں۔ جو لوگ سوچیں ابھی سوچیں، اور 10 سیکنڈ میں جو 2 نام آپ کے ذہن میں پہلے آتے ہیں آپ وہ چیٹ باکس میں لکھیں۔ جی ابھی تک کوئی نام نہیں آیا سامنے۔ جن کو ٹائپنگ مشکل لگ رہی ہے وہ مائک آن کر کے بتا دیں، ہینڈ ریز کر کے۔ جی صبا فرمان، آپ نے بالکل ٹھیک لکھا ہے، لیکن آپ نے 2 نام لکھنے ہیں اپنے ارد گرد والے لوگوں میں سے جو جن کو آپ سکھانا چاہتے ہیں۔ وہ آپ کے بچے، آپ کے بہن بھائی، آپ کے ماں باپ، آپ کے دوست احباب، کوئی بھی ہو سکتے ہیں۔ عائزہ حبیب کہہ رہی ہیں ہادیہ اینڈ ادیبہ۔ جی ماشاءاللہ عائزہ حبیب آپ سب سے نمبر لے گئی ہیں۔ صبا فرمان کہہ رہی ہیں لا ریب اینڈ ثانیہ۔ جو لوگ چیٹ باکس میں نہیں لکھ سکتے وہ ہینڈ ریز کر کے یا مائک آن کر کے بھی بتا سکتے ہیں۔ رابعہ عرفان کہہ رہی ہیں بہن اور بیٹی۔ جی ماشاءاللہ ویری گڈ۔ اور یہ سب سے زیادہ خوش قسمتی کی بات ہوتی ہے کہ آپ اپنے گھر والوں کو سکھائیں۔ جیسا کہ آپ لوگوں کو میں پہلے بھی بتا چکی ہوں کہ آج کل جو 2 بچے ریویژن کرواتے ہیں، صالح زینب اور محمد علی زین، وہ دونوں میرے بیٹا اور بیٹی ہیں۔ اور یہ میرے لیے یقین کریں کہ اپنے سے بھی زیادہ مجھے خوشی ہوئی تھی جب ان دونوں نے یہ والا کورس کیا تھا اور AQT یعنی اسسٹنٹ قرآن ٹیچرز کے لیے اپلائی کیا تھا۔ اب قرآن سیکھنے سے کیا مراد ہے؟ صرف ناظرہ قرآن نہیں سیکھنا، جزاک اللہ صبا فرمان، بلکہ فہم قرآن سیکھنا ہے اور قرآن میں غور کرنا سیکھنا ہے۔ تو کیا کرنا ہے؟ ہم نے آج سے ہی یہ نیت کرنی ہے کہ ہم نے قرآن کا فہم اور قرآن پہ غور کرنا سیکھنا ہے، اور اسی وقت ہم نے نیت کرنی ہے اور پوری کوشش کرنی ہے کہ اس سلسلے کو ہم نہیں چھوڑیں گے، اس سلسلے کو ہم جاری رکھیں گے انشاءاللہ تعالی۔ اللہ تعالی ہماری مدد کرے۔ اور آج میں اس کلاس کے دوران ہی آپ لوگوں کو یہ کہنا چاہوں گی کہ آپ میں سے جو لوگ اوور آل 90% سے ابو مارکس لیں گے اور انہوں نے ورک بک بھی کمپلیٹ کی ہوگی، وہ ہماری اسسٹنٹ قرآن ٹیچرز ٹیم کا حصہ بن سکتے ہیں۔ جیسے کہ وہ اسسٹ ہم لوگوں کو کر سکتے ہیں، اور اس کے بعد جب ٹریننگ
آئے گی, ٹریننگ بھی کر سکتے ہیں, اور ٹریننگ کے بعد وہ میری طرح آپ لوگ بھی پڑھا سکتے ہیں. اس کے لیے کچھ بھی مشکل نہیں ہے, صرف 90% سے اوپر مارکس لینا ہے, اور یہ بہت آسان کام ہے. پہلے مشکل لگتا ہے لیکن جب آپ کرنا شروع کر دیتے ہیں یہ بہت آسان کام ہے. اسسٹنٹ قرآن ٹیچرز ریویژن بھی کروانا چاہے ریویژن ان کی اپنی چوائس ہوتی ہے, ضروری نہیں ہوتا کہ وہ کروائیں. اگر وہ ریویژن کروانا چاہیں کروا سکتے ہیں, ورک بک چیکنگ میں ہیلپ کر سکتے ہیں, جو بھی اس طرح کا اسسٹنس والا کام ہے, لیکن وہ ان کی اپنی ولنگ پہ ہوگا. جب وہ خود اپنے آپ کو اس چیز کے لیے کریں گے, AQT بننے کے بعد بھی وہ ہر چیز کے لیے ہم ان کی ولنگنس لیتے ہیں, ہم ان سے پوچھتے ہیں, جو ولنگ ہوتا ہے اسی کو یہ والے ٹارگیٹس دیتے ہیں. لیکن آپ لوگ کوشش ضرور کریں تاکہ اس ٹیم کا حصہ بن کر آپ اس سفر کو جاری رکھ سکیں. اب یہ سوچتے ہوئے کہ انشاءاللہ تعالی ہم نے بہترین انسان بننا ہے, کیسے کہ ہم نے قرآن کو سیکھنا بھی ہے اور سکھانا بھی ہے. اس حدیث مبارکہ کی پریکٹس کریں, خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, تم میں سے بہترین وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے اس کو. اگلے 15 سیکنڈ آپ. قرآن سیکھنے کا مطلب ہے ایک سے زائد جواب کا انتخاب کریں. ایک سے زائد جواب ہوں گے, چیٹ باکس میں لکھیں. جی صبا فرمان کہہ رہی ہیں, تابع عرفان بھی ماشاءاللہ ٹھیک ہے بالکل. عائزہ حبیب, بالکل ٹھیک. روبینہ بھی کہہ رہی ہیں, صبا فرمان بھی, جی بالکل ٹھیک. اب ہم آگے ایک اور حدیث کی طرف بڑھتے ہیں. انما الاعمال بالنیات, یہ آپ میں سے میرا خیال ہے کہ تمام لوگوں نے پہلے یہ حدیث پڑھی بھی ہوگی اور یقیناً اس کا بارے میں پتا بھی ہوگا کہ اعمال تو بس نیتوں پر ہے. ان کا مطلب کسی کو یاد ہے ان کا مطلب کیا تھا؟ اگر جی بالکل ٹھیک, اگر, بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, اگر. جی عائزہ بھی بس صبح فرمان نے لکھ بھی دیا ماشاءاللہ سے, بالکل ٹھیک, اگر. اور کیسے ہم نے یاد رکھا؟ انشاءاللہ سے. تو ان کا مطلب اگر, اور ان کا لفظ اکیلا ان کا لفظ جو قرآن مجید میں وہ 691 بار آیا. اور انا کا مطلب کیا ہے؟ انا, صبا فرمان کہہ رہی ہیں بے شک, جی بالکل ٹھیک. انا کا مطلب ہے بے شک, ان اگر اور انا بے شک. جی بالکل صحیح. شمائلہ ایوب بھی کہہ رہی ہیں بے شک, اور یہ بھی 1534 بار قرآن مجید میں آیا. بے شک, یقیناً, دونوں مطلب اس کے ہوتے ہیں. اب انما کا مطلب ہے بس, صرف. انما کے آپ نے ٹکڑے نہیں کرنے, جیسے ہم اکثر ٹکڑے کرتے ہیں نا انا اور ما, ویسے تو الگ الگ بھی ہیں, لیکن یہاں پر انما جو ہے وہ مکمل لفظ ہے اور اس کا مطلب ہے بس یا صرف. تو انما صرف, انما الاعمال بالنیات, یہ جو آج کی حدیث ہم پڑھ رہے ہیں یہ ہمیں اس کو یاد رکھنے میں مدد دیں گی. انما کا مطلب صرف یا بس. اعمال, عمل کی جمع ہے اعمال. انما الاعمال بالنیات, نیت کی جمع ہے نیات. اور بی پر, بی بھی ہم پڑھ چکے ہیں نا بی. تو انما الاعمال بالنیات, اعمال تو بس نیتوں پر ہے. اب قیامت کے دن پہلا فیصلہ 3 لوگوں کا ہوگا. اس میں سے ایک قرآن کا قاری اور ٹیچر بھی, جو دکھاوے کے لیے پڑھاتا تھا, اور انہیں جہنم میں ڈال دیا جائے گا. اب کیا ہوا کہ وہ قرآن کا قاری بھی ہے اور پڑھاتا بھی ہے, لیکن نیت اس کی کیا تھی؟ صرف لوگوں کو دکھانے کے لیے. تو کیا ہوا؟ کام تو اس نے کیا لیکن اس کی عبادت برباد ہو گئی.
کیوں؟ کیونکہ ایسے عمل کو اللہ قبول نہیں کرتا جس میں اس کے ساتھ ساتھ کسی اور کو بھی دکھانے کے لیے ہم وہ عمل کریں. جس طرح دودھ کے گلاس میں ایک قطرہ گندگی کا آ جائے تو کیا ہم اس کو پی سکتے ہیں؟ بالکل نہیں، ہمیں الٹا گھن آئے گی. اسی طرح اللہ کے لیے جو کام ہم کر رہے ہیں، اللہ کے لیے جو عمل کر رہے ہیں، اگر اس میں ہم ذرا سا بھی ہمارے نیت میں دکھاوا آ گیا تو وہ عمل ہمارے لیے بیکار ہو جائے. تو آج ہم نے یہ نیت کرنی ہے کہ انشاءاللہ ہم صرف اور صرف اللہ کو خوش کرنے کے لیے قرآن سیکھیں گے تاکہ سیکھ کر دوسروں کو سکھائیں. دنیا کے شاید 90% مسلمان قرآن کو نہیں سمجھ سکتے، اور آج سے پہلے ہم بھی انہی لوگوں میں شامل تھے. اب ہم نے آج سے یہ ارادہ کر لیا ہے کہ ہم قرآن کو سمجھ کر سیکھیں گے اور انہیں سمجھائیں گے تاکہ ہر مسلمان اس قابل ہو کہ وہ غیر مسلموں کے سامنے بھی قرآن کے بہترین پیغام کو پیش کر سکے. انشاءاللہ تعالی ہم ان 10% لوگوں میں سے ہوں گے جو قرآن کو سمجھتے ہیں، اور پھر باقی لوگوں کو انشاءاللہ تعالی ہم سمجھائیں گے. یہ ہم نے آج سے نیت کرنی ہے، اور اس نیت کے ساتھ یہ دعا مانگنی ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اپنے لیے خالص کر دے، اور اس حدیث مبارکہ کی پریکٹس کریں، انما الاعمال بالنیات. اعمال تو بس نیتوں پر ہے. اگلے 15 سیکنڈ آپ. انما کے معنی بتائیں، چیٹ باکس میں لکھیے. انما ایز ابھی جو آپ لکھ رہے ہیں وہ انا کا معنی ہے. جی صبا فرمان کہہ رہی ہیں سی. شمائلہ یو پی کہہ رہی ہیں سی. سونی حسین بھی کہہ رہی ہیں سی. انما کا معنی ہے صرف. انا کا جو ہے وہ بے شک ہے، اور ان کا اگر ہے تو انما صرف. رابعہ عرفان بھی جی ماشاء اللہ. اچھا، قرآن کے کچھ قاری حضرات کو جہنم میں پھینک دیا جائے گا، کیا ریزن ہے اس کی؟ غلط تلاوت، صحیح تلاوت، بری نیت، اچھی نیت. عائزہ بھی کہہ رہی ہیں سی. جی بالکل ٹھیک. روبینہ بھی کہہ رہی ہیں سی. صبا فرمان کہہ رہی ہیں سی. رابعہ عرفان کہہ رہی ہیں سی. اب یہ چھوٹا سا ٹیبل، اور اس کے لیے ہم وہی کریں گے جو ہم پہلے میں نے آپ کو طریقہ بتایا تھا کہ اس ٹیبل کا اسکرین شاٹ لے کر آپ آج 24 گھنٹے کے لیے اپنے موبائل کا ڈسپلے پکچر یا اسکرین سیور بنا لیں، تاکہ جب بھی آپ موبائل کھولیں تو آپ کو یہ نظر آئے، اور آپ کو انشاءاللہ 24 گھنٹے میں یہ یاد ہو جائے گا. اگر اس کو یاد رکھنے کے لیے انشاءاللہ، ان بے شک، اس کو یاد رکھنے کے لیے ان اللہ مع الصابرین، اور انما صرف، اس کو یاد رکھنے کے لیے انما الاعمال بالنیات. اور یہ جو 3 الفاظ ہیں قرآن مجید میں 2000 سے زائد بار آئے، یعنی آپ کو اگر 3 الفاظ یاد ہو گئے تو قرآن مجید کے 2000 الفاظ جو ہیں وہ آپ کو یاد ہو جائیں گے. اب ہم یہاں پر 30 سیکنڈ کی بریک لیتے ہیں، اور پھر ہم انشاءاللہ تعالیٰ بڑھیں گے گرامر کی طرف. بسم اللہ الرحمن الرحیم. 18ویں سبق کے بی پارٹ یعنی گرامر کی طرف ہم انشاءاللہ بڑھتے ہیں.
इस सबक में हम आज एक नई चीज सीखेंगे, फाइल, मफूल और फेल। फाअला, फतह, जाला, नसरा, खलका, ज़करा, आबदा, सामिया, आलिमा और आमिला, ये तमाम अफ़ाल वो हैं जिनके हम माजी, मुदारे और अम्र सीख चुके हैं। आज हम नई चीज सीखेंगे। सबसे पहले आप सब लोग अपने हाथ बिल्कुल फारिग करके मेरी तरफ देखें और साथ साथ आप इशारे करें ग्रामर टीपीआई के साथ। सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए और सब मिलकर कीजिए। अल्फाज यानी कलमे की 3 किस्में, इस्म किसी का नाम या सिर्फ, फेल जिससे काम के होने या करने का पता चले, हर्फ जो इसमों और फेलों को मिलाए। फेल की 3 किस्में हम पढ़ चुके हैं, फेल माजी जो हो गया, परफेक्ट टेंस, फेल मुदारे जो हो रहा है या होगा, इम्परफेक्ट टेंस, और फेल अम्र हुक्म देना या गुजारिश करना, इम्पेरेटिव टेंस। अब तक हमने सीखा ये वाला टेबल, हमने जो है कंप्लीट टेबल माजी, मुदारे और अम्र का, फाअला का, ये हम अब तक सीख चुके हैं। फाअला उसने किया, फाअलू उन सब ने किया, फालता आपने किया, फालतू मैंने किया, फालतुम आप सब ने किया, फालना हम सब ने किया। यफलू वो करता है, यफलूना वो सब करते हैं, तफलू आप करते हैं, अफलू मैं करता हूँ, तफलूना आप सब करते हैं, नफलू हम सब करते हैं। इफ अल कर, इफ अलू करो, ला तफअल मत कर, ला तफअलू मत करो। ये हमने अब तक सीखा था। और फेल के 4 अहम बाब या स्टाइल भी हम सीख चुके हैं। फा से फातहा, यफ्तहु, इफ्ता, नून से नासरा, यंसुरु, उनसुर, द्वाद से दाराबा, यद्रिबु, इद्रिब, सीन से सामिया, यस्मउ, इस्मा। आज के सबक में हम फा एन लाम, 3 हरफी जो 3 हरूफ थे जिनसे हमने फेल बनाने सीखे थे, शुरू किया था फा एन लाम, उससे हम इस्म फाइल, इस्म मफूल और मस्दर यानी काम का नाम बनाना सीखेंगे। अब फाअला से, अगर सबसे पहला फेल हमने क्या पढ़ा था, फाअला उसने किया। अब उससे हम देखते हैं कि फाइल, मफूल और फेल का नाम कैसे बनेगा। इसके इशारे भी खास तौर पर आपने ध्यान में रखने हैं। पहले इशारे तो आप लोगों को मुझे उम्मीद है याद होंगे। अब फाइल, मफूल और फेल के इशारे क्या होंगे। सबसे पहले हमने फाअला लिया, फाअला से फाइलुन, ये वाला इशारा देने वाला, जैसे हम देते वक्त इशारा करते हैं ना, हाथ ऐसे देते वक्त, फाइलुन करने वाला, फाइलुन करने वाला यानी जिसने काम किया, हमने किया ना फाला उसने किया, तो फाइलुन काम करने वाला, ये इस्म है। फाइलुन करने वाला, मफऊलुन ये इशारा होगा लेने का इशारा, फाइल देने का, मफूल लेने का, मफऊलुन जिस पर असर पड़ा, फेलुन ये वाला इशारा काम करना, काम का नाम, फेल, फेलुन करना या काम का नाम, जिसको उर्दू में मस्तर भी कहते हैं। फाइलुन, मफऊलुन, फेलुन, फाइलुन करने वाला, मफऊलुन जिस पर असर पड़ा, फेलुन करना या काम का नाम। अब ये इसका टेबल बन गया, इस फाअला से बनने वाले इस्म का टेबल बन गया। कैसे, फाइलुन करने वाला, मफूलुन जिस पर असर पड़ा, फेलुन करना। अब हैंड रेज करके ये आप लोग कौन करवाना चाहेगा। बाकी लोग अपनी जगह पर बैठे बैठे इशारे जरूर किया करें। जी सबा फरमान, आप करवाएं। फाइल करने वाला, मफूलुन जिस पर असर पड़ा, फेलुन करना या काम, जिसको मसदर कहते हैं। जी बिल्कुल, ताकल्ला। और कौन करवाना चाहेगा। जी कोई और करवाना चाहेगा। आयजा हबीब आप करवाएं। फाइलुन करने वाला, मफऊलुन जिस पर असर पड़ा, फेलुन करना। जजाकल्ला सिस्टर। अब ये फाअला का पूरा टेबल बन गया। ये जो 3 खाने पहले खाली थे वो भी अब फिल हो गए। अब ये हमारे पास फाअला का पूरा टेबल जो हमने इस कोर्स में पढ़ना था, वो अभी खैर मुन्नस के सीगे भी रहते हैं, लेकिन बाकी जो माजी, मुदारे, अम्र और अस्मा जो हैं वो बन गए। अस्मा इस्म की जमा है। फाअला उसने किया, फाअलू उन सब ने किया,
फअलता आपने किया, फअलतु मैंने किया, फअलतुम आप सबने किया, फअलना हम सब ने किया। यफअलु वो करता है, यफअलुना वो सब करते हैं, तफअलु आप करते हैं, अफअलु मैं करता हूँ, तफअलुना आप सब करते हैं, नफअलु हम सब करते हैं। इफअल कर, इफअलु करो, ला तफअल मत कर, ला तफअलु मत करो। फाइलुन करने वाला, मफूलुन जिस पर असर पड़ा, फेलुन करना। जी कौन करवाना चाहेगा एक दफा ये कंप्लीट टेबल करने में, फिर हम आगे बढ़ते हैं जरा जल्दी, क्योंकि हमने आगे काफी सारे आज करने हैं फिर। इसमें करवा दूं। जी करवाएं। फाला उसने किया, फालू उन सब ने किया, फालता आपने किया, फालतू मैंने किया, फालतुम आप सब ने किया, फालना हम सब ने किया। यफअलु वो करता है, यफअलूना वो सब करते हैं, तफअलु आप करते हैं, अफअलु मैं करता हूँ, तफअलूना आप सब करते हैं, नफअलु हम सब करते हैं। इफअल कर, इफअलु करो, ला तफअल मत कर, ला तफअलु मत करो। फाइलु करने वाला, मफअलु जिस पर असर पड़ा, फाइलु करना। माशाल्लाह सिस्टर आप ने बहुत अच्छा करवाया, खास तौर पे जैसे आपकी तबीयत भी ठीक नहीं है तो जज़ाकल्लाह आपने कोशिश की। फाइलुन इसमें हम तनवीन पढ़ेंगे ताकि हमें पता चल जाए कि ये बाकी अफाल से बेहतर है। तो फाइलुन करने वाला, मफऊलुन जिस पर असर पड़ा, और फेलुन, फाइलुन नहीं है फेलुन, फेल काम करना, फेल करना। ठीक है, अब ये देखें इसमें अरबी बोलचाल, फाअला से फाइलुन, मफूलुन और फेलुन है। अब हम ये अज्यूम कर लेते हैं कि सब अच्छे काम कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, तो हम इसका जवाब हाँ में देंगे। हल अंता फाइलुन, हल अंता फाइलुन क्या आप काम करने वाले हैं। नाअम अना फाइलुन, नाअम अना फाइलुन जी हाँ हम जी हाँ मैं काम करने वाला हूँ। हल अंतुम, हल अंतुम फाइलून। अच्छा अब ये था फाइलून के लिए तो हमने ये कर दिया, ऐसे किया था ना। अब जमा के लिए क्या इशारा होगा, जमा के लिए फाइलून हो या फाइलीन, तो उसके लिए इशारा ऐसे होगा, ये देखो ऐसे 3 दफा हम, क्योंकि वैसे तो हम एक उंगली और ज्यादा उंगलियों से कर रहे थे, लेकिन यहाँ तो हम पूरे हाथ को ऐसे कर रहे हैं ना, तो क्या करेंगे उस हाथ को 3 दफा। जी सबा फरमान कह रही है 1 से ज्यादा बार, जी बिल्कुल ऐसे फाइलून, चाहे आप ऐसे करके कर लें चाहे आप ऐसे 3 दफा कर लें। तो हम क्या करेंगे, हल अंतुम फाइलून, नाअम नाहनु फाइलून, हल अंता फाइलून, नाअम अना फाइलून, हल अंतुम फाइलून, नाअम नाहनु फाइलून। जी एक दफा अरबी बोलचाल कर लेते हैं, कोई हैंड रेस करे ताकि हम जल्दी से ये करके आगे बढ़े। सिस्टर खालदा आप करवाएंगी। हाँ जी, ठीक है इसी को हल अंता फाइल, जी, आप क्वेश्चन करें, सिस्टर आयजा हबीब आप आंसर करें। हल अंता फाइलुन, नाअम अना फाइलुन, हल अंतुम फाइलून। नाअम नहनु फाइलून। जज़ाकल्लाह। और मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को इसकी समझ भी नहीं आगे होगी। अगर नहीं समझ आई तो आप बिल्कुल क्लास के एंड पे या कल वाली क्लास में आप इसके बारे में क्वेश्चन कर सकते हैं। अब फाअला से हमने पढ़ लिया फाइलुन, मफूलुन और फेलुन। अब यहाँ पे फातहा से हम करेंगे, ठीक है। फातहा से फातिहुन खोलने वाला, मफ्तूहुन जिसको खोला गया, फतहुन खोलना। फातिहुन खोलने वाला, मफ्तूहुन जिसको खोला गया, फतहुन खोलना। उसी पैटर्न पे जैसे हमने माजी और मुदारे से, माजी से मुदारे, मुदारे से अम्र बना रहे थे, उसी तरह से हमने एक वो सेट कर लिया, एक पैटर्न सेट कर लिया, एक सांचा सेट कर लिया, जिसपे हम कोई भी फेल रख के हम उसका जो फाइल, मफूल और मस्दर बना सकते हैं। तो फातहा से फातिहुन खोलने वाला, मफ्तूहुन जिसको खोला गया, फतहुन खोलना। जी कौन करवाएगा एक दफा हम करवा लेते हैं ये।
जी सिस्टर राबिया इरफान आप करवाएं। जी, फातिहुन खोलने वाला, मफ्तूहुन जिसको खोला गया, फतहुन खोलना। जज़ाकल्लाह सिस्टर। अब अरबी बोलचाल, अब हम अरबी बोलचाल फातिहुन, फातिहुन हम कुरान को खोलने वाला भी समझ सकते हैं और मस्जिद को खोलने वाला भी, इसलिए हम इसका जवाब हाँ में देंगे। हल अंता फातिहुन, नाअम अना फातिहुन। इसी तरह से मस्जिद खोली जाती है, तो हम अगर ये क्वेश्चन करें हलिल मस्जिदु मफ्तूहुन, क्या मस्जिद खोली गई, हलिल मस्जिदु मफ्तूहुन, नाअम अल मस्जिदु मफ्तूहुन, नाअम अल मस्जिदु मफ्तूहुन, जी हाँ मस्जिद खोली गई। जी कौन करवाना चाहेगा अरबी बोलचाल? आपको इसकी समझ आई है हलिल मस्जिदु मफ्तूहुन? यानी कि क्या मस्जिद खोली गई? जी जी बिल्कुल, सबा फरमान भी और रुबीना भी कह रही हैं जी। मफ्तूहुन यहाँ पे खोलने के लिए, खोली गई आया ना, हमने कहा था ना जिसपे असर पड़ा गया पड़ा, तो मफूल वो होता है जिसपे असर पड़ा, तो मफ्तूहुन मस्जिद खोली गई है, इसलिए यहाँ पर हलिल मस्जिद मफ्तूहुन। जी माशाल्लाह से बिल्कुल ठीक है। अब फाआला से जाआला था, ये तो बहुत ही आसान है, फे की जगह जीम लगा देना है। जाइलुन बनाने वाला, मजूलुन जिसको बनाया गया, जालुन बनाना। जाइलुन बनाने वाला, मजूलुन जिसको बनाया गया, जालुन बनाना। जाइलुन मजूलन जालुन, जी कौन करवाएगा ये? आज क्लास में लोग भी बहुत कम है और थोड़ा रिस्पांस भी स्लो है। जी सिस्टर रुबीना आप करवाना चाह रही हैं, करवाएं। जाइलु बनाने वाला, मजऊलो जिसको बनाया गया, जालू बनाना। जज़ाकल्लाह। सिस्टर खालिदा आप भी करवा दें। जाइलुन बनाने वाला, मजऊलुन जिसको बनाया गया, जालुन बनाना। जज़ाकल्लाह। अरबी बोलचाल, अल अंता जाइलुन, नाअम अना जाइलुन, हल अंतुम जाइलुन, नाअम नहनु जाइलुन। क्योंकि हमने क्या अज्यूम कर लिया कि कुछ ना कुछ अच्छी चीज बनाई होगी, इसलिए हमने जवाब क्या दिया, नाअम यानी हाँ में दिया। अगला है नासरा से नासिरुन, नासरा से नासिरुन। नासिरुन मदद करने वाला, मंसूरुन जिसकी मदद की गई, नसरुन मदद करना, ये तीनों नाम भी होते हैं ना। नासिरुन मदद करने वाला, मंसूरुन जिसकी मदद की गई, नसरुन मदद करना। जी कौन करवाएगा? जी सिस्टर राबिया इरफान आप करवाएं। नासिरुन मदद करने वाला, मंसूरुन जिसकी मदद की गई, नसरुन मदद करना। जज़ाकल्लाह सिस्टर। जी और कौन करवाना चाहेगा? क्या बात है, आज से बहुत स्लो चल रहे हैं। मैं आयजा हबीब जी आप कर, आयजा हबीब पहले आप करवाएं और फिर उसके बाद सिस्टर खालिदा आप करवाइएगा। नासिरुन मदद करने वाला, मंसूरुन जिसकी मदद की गई, नसरुन मदद करना। जज़ाकल्लाह। सिस्टर खालिदा आप करवाएं। नासिरुन मदद करने वाला, मंसूरुन जिसकी मदद की गई, नसरुन मदद करना। जज़ाकल्लाह सिस्टर। हल अंता नासिरुन, नाअम अना नासिरुन। हल अंता मंसूरुन, नाअम अना मंसूरुन। अच्छा ये हल अंता मंसूरुन, नाम अना मंसूरुन, इसका मतलब कोई बताए हैंड रेज करके, कौन बताना चाहेगा? जी सिस्टर राबिया इरफान। जी मैं करती हूँ।
हल अंता नासिरुन, नाम अना नासिरुन। हल अंता मंसूरुन, नाम अना मंसूर। अच्छा, मुझे ये इसका मतलब बताएंगे, हल अंता मंसूरुन? क्या तुम क्या तुम मदद किए गए हो? जी, जी हाँ, मैं मदद किया गया। बिल्कुल सही। आपने तो माशाल्लाह बहुत ही अच्छे अंदाज में बताया। वैसे क्या आपकी मदद की गई? जी हाँ, मेरी मदद की गई। आपने उसको बहुत अच्छे अंदाज में बताया। जज़ाकल्लाह सिस्टर। अब अगला है खालिकुन। खालिकुन पैदा करने वाला, मखलूकुन जिसको पैदा किया, या खलकुन पैदा करना। खालिकुन पैदा करने वाला, मखलूकुन जिसको पैदा किया गया, खलकुन पैदा करना। इसी तरह जाकिर, जाकरा से जाकिर, जाकिरुन याद करने वाला, मजकूरुन जिसको याद किया गया, जिक्रुन याद करना। जाकिरुन याद करने वाला, मजकूरुन जिसको याद किया गया, जिक्रुन याद करना। मजकूर का लफ्ज हम उर्दू में भी इस्तेमाल करते हैं ना, मजकूर, मजकूरा। अब हम सब अल्लाह की इबादत करने वाले, इसलिए हम इसका जवाब भी है जो है हाँ में देंगे। हल अंता जाकिरुन, नाअम अना जाकिरुन। हल अंतुम जाकिरून, नाअम नाहनु जाकिर। इसी तरह से आबादा से आबिदुन इबादत करने वाला, माबूदुन जिसकी इबादत की गई, इबादतुन इबादत करना। आबिदुन इबादत करने वाला, माबूदुन जिसकी इबादत की गई, इबादतुन इबादत करने वाला। अच्छा, अब आप ये देखें कि बाकी सब के मुकाबले में यहाँ पे मस्दर या फेल का नाम थोड़ा सा डिफरेंट है। तो ये आप याद रखिएगा, जो मस्दर है ना वो सांचे से थोड़ा सा हटकर आज हो सकता है किसी भी लफ्ज का। बाकी चीजें जिस सांचे पे फिट आएंगी वैसे ही होंगी, लेकिन जो मस्दर है ना वो बाज दफा डिफरेंट भी होगा। जैसे यहाँ पे अब्दुन की बजाय, आबादुन की बजाय या अब्दुन की बजाय इबादतुन है। ठीक है, ये आपने थोड़ा सा जहन में रखना है। अब हम सब अल्लाह की इबादत करने वाले हैं, तो क्या हल अंता आबिदुन, नाअम अना आबिदुन। हल अंतुम आबिदून, नाअम नहनु आबिदुन। हल जिक्र इबादत, हल जिक्र इबादत, क्या जिक्र इबादत है? नाम अजिक्र इबादत, जी हाँ, जिक्र जो है वो इबादत है। अब दाराबा से दारिबुन मारने वाला, मदरूबुन जिसको मारा गया, दरबुन मारना। दारिबुन मारने वाला, मदरूबुन जिसको मारा गया, दरबुन मारना। अब हाँ में जवाब दीजिए। वैसे तो दाराबा मारने वाला तो अच्छी बात नहीं, लेकिन फिर भी हाँ में जवाब दे रहे हैं। हल हुआ दारिबुन, हल हुआ दारिबुन, नाम हुआ दारिबुन। हल हुआ दारिबुन, क्या वो मारने वाला है? नाम हुआ दारिबुन, जी हाँ वो मारने वाला है। हल हुम दारिबुन, क्या वो सब मारने वाले? नाम हुम दारिबुन, जी हाँ वो सब मारने वाले। अब सामिया से सामिउन सुनने वाला, मसमूउन जिसको सुना गया, समउन सुनना। सामिउन सुनने वाला, मसमूउन जिसको सुना गया, समउन सुनना। हल अंता सामिउन, हल अंता सामिउन, नाअम अना सामिउन, क्या आप सुनने वाले हैं? जी हाँ मैं सुनने वाला हूँ। हल अंतुम सामिउन, हल अंतुम सामिउन, नाअम नहनु सामिउन, क्या आप सब सुनने वाले हैं? जी हाँ हम सब सुनने वाले हैं। इसी तरह से आलिमा से आलिमुन जानने वाला, मालूमुन जिसको जाना गया, इल्मुन जानना। आलिमुन जानने वाला, मालूमुन जिसको जाना गया, इल्मुन जानना। आमिलुन अमल करने वाला, मामूलुन जिस पर अमल किया गया, अमलुन अमल करना। आमिलुन अमल करने वाला, मामूलुन जिस पर अमल किया गया, अमलुन अमल करने वाला। चलें जी, आज के नुक्ता तालीम की तरफ बढ़ते हैं। आज के नुक्ता तालीम में सबसे पहले हम बात करेंगे दावत देने के अंदाज की। अगर आपको किसी खाने की दावत पर मुर्दा और बेजार आवाज में बुलाएंगे तो क्या आप जाएंगे? अगर कोई आपको कहे अगर आपके पास टाइम हो तो आप तशरीफ ले आइएगा, मतलब बेदिली से अगर आपको कोई बुला रहा हो तो क्या आप जाएंगे? नहीं, कभी भी नहीं जाएंगे। और आप भूखा रहना पसंद करेंगे बजाय
اس کے کہ آپ یہ بیزار دعوت قبول کریں. تو آپ اپنے ذہن کو کس طرح دعوت دیں گے؟ گرامر کی پریکٹس اور معنی یاد کرنے کے لیے. اگر آپ تھکے ہوئے ذہن اور مردہ دلی کے ساتھ دیں گے تو آپ کا ذہن کبھی بھی اس دعوت کو ایکسیپٹ نہیں کرے گا. تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ نے یہ کرنا ہے کہ محبت اور شوق کے ساتھ اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے اپنے ذہن کو دعوت دینی ہے گرامر کی پریکٹس اور معنی یاد کرنے کے لیے تاکہ قرآن کو سمجھ سکیں. آج کا نقطہ تعلیم یہ ہے کہ آپ نے اپنے ذہن کو تھکے ہوئے ذہن کے ساتھ یا بے دلی کے ساتھ دعوت نہیں دینی، بلکہ محبت اور شوق کے ساتھ اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے دعوت دینی ہے گرامر کی پریکٹس اور معنی یاد کرنے کے لیے. کس لیے؟ جو آج ہم نے پڑھا ہے ہمارا مقصد ہے قرآن کو سمجھنے کے لیے. الحمدللہ یاد رکھیں سبق نمبر 18 کے اختتام پر ہم نے 222 الفاظ سیکھ لیے ہیں جو قرآن میں 40,469 بار آئے ہیں، اور ہمارا جو سیل ہے، ہماری جو بیٹری ہے، وہ تقریباً جو ہمارا ٹارگٹ تھا اس کے بہت قریب پہنچ چکی ہے. انشاءاللہ تعالیٰ کل کی کلاس کے اختتام تک ہم اپنا ٹارگٹ جو وہ یعنی 41,111 الفاظ کا وہ مکمل کر چکے ہوں گے. 7 ہوم ورک بالکل نہیں بھولیں. 2 تلاوت کے، 5 منٹ مصحف سے دیکھ کر، 5 منٹ حافظے سے، 2 پڑھنے کے کتاب سے اور پاکٹ بک شیٹ سے. اس کورس کا لفظی ترجمہ اور قواعد کا MP3 سننا اور اپنے ساتھیوں کو اس کی دعوت دینا. الحمدللہ آپ منتخب ہیں. اللہ نے قرآن سیکھنے کے لیے آپ کا انتخاب کیا ہے. اس انتخاب کو نظر انداز مت کریں. ربی زدنی علما، اے اللہ قرآن کی کلاس میں قرآن سیکھنے میں ہماری مدد کر. خاص کر پاکٹ بک یا شیٹس کو بالکل نہ بھولیں. ٹیچر بنیے. آپ نے سبق میں جو سیکھا اس کو سکھانا بہت آسان ہے، تو پھر سکھائیے. جیسا کہ آج کچھ لوگوں نے کہا بھی ہے، انشاءاللہ تعالیٰ مجھے پوری امید ہے کہ آپ اس سفر کو جاری رکھیں گے اور سکھانے کا سلسلہ شروع کریں گے. سب سے بڑا فائدہ آپ کو ہوگا، آپ خود اچھا سیکھیں گے. اور جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ ٹریننگ اگر چاہیے ہوگی تو وہ بھی ملے گی انشاءاللہ تعالیٰ، تاکہ آپ فارملی پڑھا سکیں. آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. جزاک اللہ خیر.